बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाज़ इस वक्त पूरी कौम की नजरें सुप्रीम कोर्ट की तरफ लगी हुई हैं। वो फैसला जो 4:30 बजे आना था वो अभी तक 10:05 तक वो फैसला नहीं आया। कौम इंतजार कर रही है कि जजेस, हमारे पाकिस्तान के जजेस, वो कौन सा तारीख साज फैसला करते हैं जिसकी बुनियाद पर मुल्क की सियासत और मुल्क ने आगे बढ़ना है। आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है इस लिहाज से कि आज से 38 साल पहले यानी 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान दो हिस्सों में तकसीम हो गया था। और जब ये मुल्क तकसीम हुआ था तो उस वक्त भी ये बात की जा रही थी कि अगर पाकिस्तान के अंदर इंसाफ होता, अदल होता, कोई ऐसे इदारे मजबूत होते जो मार्शल लॉ का रास्ता रोक सकते, जो सियासतदानों का किबला, उनकी सिमत ठीक कर सकते, तो शायद पाकिस्तान ना टूटता। आज के दिन अगर ये फैसला हो जाता है तो साबित हो जाएगा कि हमने वो गेम, वो खेल या वो जो नुकसान हमने आज से 38 साल पहले जो हमने बर्दाश्त किया था या भुगता था उसकी तलाफी होगी। और अब हम उस पाकिस्तान की तरफ बढ़ रहे हैं जिसका ख्वाब इल्लामा इकबाल ने देखा था या कायद मोहम्मद अली जिन्ना जिस पाकिस्तान को देखना चाहते थे। आज के फैसले में ताखीर क्यों हो रही है और इस फैसले की ताखीर के साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान को, स्पेशली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को और सदर साहब को क्या करना चाहिए, ये हमारा मौजू है। और आज हमारे साथ तशरीफ रखते हैं काजी हुसैन अहमद साहब, अभी वो रास्ते में हैं, अनकरीब पहुंचने वाले हैं। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं इमरान खान साहब जो इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब भी रावलपिंडी से तशरीफ ला रहे हैं और रास्ते में, जबकि टेलीफोन पर हमारे साथ कमर जबान कायरा साहब वजीर इत्तलात और नशरियात हैं। इमरान खान साहब, ये फैसले में इतनी ताखीर क्यों हो रही है? पहले तो जावेद, मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि ये पाकिस्तान की तारीख का एक बड़ा अहम मौका इसलिए है कि अवाम ने जो एक स्ट्रगल की थी आजाद अदलिया की, जिसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज शामिल थी और जिसमें एक पहली दफा एक ऐसी अदलिया आई है जो कि आज सारी अवाम इंतजार कर रही है कि कोई ऐसा फैसला होगा जो कि पहली दफा ताकतवर और कमजोर में फर्क नहीं करेगा, यानी कि इंसाफ देगा। ठीक, ये आज तक पाकिस्तान की तारीख में आप जानते हैं, जब से वो जस्टिस मुनीर का फैसला आया तो तब से कभी भी किसी को उम्मीद नहीं थी कि कोई भी गवर्नमेंट के सामने स्टैंड ले सके। तो मैं खास तौर पर खुश हूं क्योंकि हमने नामी तहरीक इंसाफ रखा था, हमारा मंशूर का पहला एजेंडा आजाद अदालतें थी। तो आज एक तो ये मेरे ख्याल में कौम ने जो जद्दोजहद की उसको मुबारक देनी चाहिए। अब दूसरा प्रॉब्लम जो आपने असल बात की कि क्या वजह कि क्यों देर लग रही है, हो सकता है कोई बड़ा फैसला आ रहा हो। मैं इसका कोई मुझे इंसाइट तो नहीं पता, लेकिन क्योंकि देर लग रही है, हर किस्म की अफवाहें उड़ रही हैं। लेकिन जनरल माइक मोलन पाकिस्तान में है, आर्मी चीफ जो है वो भी ऐवान सदर भी आ रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी उनकी मुलाकातें हो रही हैं। प्राइम मिनिस्टर भी एक्टिव हैं, सदर भी इस वक्त एक्टिव है। तो यूं महसूस होता है कि किसी न किसी जगह कुछ न कुछ हो रहा है। लेकिन माइक मलन का तो इसमें कोई हाथ नहीं होना चाहिए। ये भी बड़ी शर्म की बात होगी कि अगर कहां अदालत का फैसला और कहां एक बाहर से कोई जनरल आ रहा है, उसका क्या काम है हमारी इंटरनल अफेयर्स में कोई भी मुदाखलत करने के लिए। असल तो इशू ये है कि ये फैसला, ये देर क्यों लग रही है। मैं भी आपकी तरह इसी तरह ही मुंतजर हूं इस फैसले का। मुझे नहीं पता क्यों देर लग रही है। हो सकता है कि कोई आपस में, देखे ना, बड़ा पूरा बेंच बैठा हुआ है, इसमें जजेस उनको पता है कि जो ये फैसला करेंगे ये इसके बड़े दूर इसके इफेक्ट्स जाएंगे, इसके जो। अच्छा, कारा साहब को मैं आपके साथ शामिल करता हूं। कारा साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कारा साहब, आपका क्या ख्याल है कि किस किस्म का फैसला आएगा और उसके क्या असरात होंगे हमारी सियासत पर? मेरा ख्याल है जावेद साहब, अभी थोड़ी देर में अभी टीवी टिकट तो ये चल रहे हैं कि जज साहबान कमरे अदालत में पहुंच गए हैं, तो अब फैसला आ ही लेने दे, तो क्योंकि अब फैसला आने ही वाला है थोड़ी देर में, तो उसके बाद ही मेरे ख्याल में ज्यादा मौजूद होगा कि ऐसे ही सपोजिशन की बुनियाद पे तबसरा करना शायद कोई मुनासिब बात नहीं होगी। अच्छा, मैं खान साहब को आपके साथ शामिल कर दूं। खान साहब, ये बताइए कि हुकूमत को क्या करना चाहिए, सदर साहब को क्या करना चाहिए इस वक्त, इस लम्हा मौजूद में? देखिए, असूलन मैं अब बात करता हूं। अब इसके ऊपर जाहिर है इनकी जो गवर्नमेंट में लोग, उनकी और राय है। मेरी तो राय बड़ी क्लियर है कि जब आप एक बड़े ओहदे पे बैठ जाते हैं और अगर आपके खिलाफ एक प्रोसीडिंग शुरू हो जाएं या एनआरओ के जरिए आपके करप्शन के केसेस रुक जाएं, इसका मतलब कि वो अभी भी एक्टिव हैं। आप तो एक्टिव हो जाएंगे जब ये जो फैसला आएगा, तो बड़ा मुश्किल होता है आपके लिए इखलाकी तौर पे हुकूमत करना। लेकिन
جو سب سے بڑی قوت ہوتی ہے وہ تو خیر ایمان کی قوت ہے، اس کے بعد ہے اس کے بعد جو آتی ہے وہ اخلاقی قوت ہے، اور سب سے کمزور ہوتی ہے جسمانی قوت۔ تو اگر آپ صرف اپنے عہدے کے زور پہ حکومت کریں گے، یہ ایک دنیا کے اندر ایک ایکسپیرئنس بتاتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی بھی حکومت نہیں زیادہ دیر کر سکا۔ اس لیے آپ کو اپنی اخلاقی قوت برقرار کرنے کے لیے سب کو ریزائن کرنا چاہیے، جن کے اوپر اتنے سب کو جن کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں، جو وزارتیں کیونکہ فیصلہ ویلکم ناظرین، آپ نے وہ فیصلہ سن لیا جس کے لیے صبح سے کان اور آنکھیں ترس رہی تھی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فل کورٹ نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ این آر او جو 5 اکتوبر 2007 کو قوم کے سامنے آیا تھا، اس کو 5 اکتوبر 2007 سے ختم کر دیا گیا ہے، اسے کالعدم قرار دے دیا گیا۔ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ نیب کا جو پراسیکیوٹر جنرل ہے ان کو اور نائب پراسیکیوٹر جنرل کو چینج کر دیا جائے، اور ساتھ ہی سوئس کیسز جو ہیں وہ سوئٹزرلینڈ کی عدالتوں میں 5 اکتوبر 2007 کی پوزیشن پر بحال کر دیا جائے اور ان کیسز کا وہاں سے فیصلہ کروایا جائے۔ یہ ایک ایسا ٹرننگ پوائنٹ ہے پاکستان کی ہسٹری میں کہ جس سے قوم نے اب آگے بڑھنا ہے۔ یہ بتائیے گا عمران خان صاحب کہ آپ اس فیصلے کو اب کیا سمجھتے ہیں، کیا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں جاوید، اب پرابلم کیا ہے؟ اب آصف زرداری جو ابھی تک چیف ایگزیکٹو رہے ہیں، وہ اب کیسے حکومت کریں گے، کیسے حکومت چلائیں گے؟ ان کے لیے اب پرابلم یہ ہے کہ کیسز شروع ہو جائیں گے۔ سوئٹزرلینڈ میں کیسز، پاکستان کے پریزیڈنٹ کے کیسز سوئٹزرلینڈ میں شروع ہوں گے، اور جو بڑی اہم بات ہے کہ پروسیکیوٹرز جو نیب کے پروسیکیوٹرز تھے، سپریم کورٹ نے ان کے اندر اعتماد کھود بیٹھے ہیں، انہوں نے کہا ان کو چینج کر دیں۔ ٹھیک ہے، تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے کون چوز کرے گا؟ کیا وہ آصف زرداری کو اور باقی وزراء کو ان کو کنوکٹ کر سکیں گے؟ اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ مڈ ٹرم الیکشن کی طرف جاؤ، اور مجھے آج میں دیکھ رہا تھا کہ پی ایم ایل این جو پہلے نہیں کہہ رہی تھی وہ بھی آج آ گئے ہیں مڈ ٹرم الیکشن کے اوپر۔ دیکھیں آپ کا خیال یہ ہے کہ یہ فیصلہ، اس کا نتیجہ مڈ ٹرم الیکشنز کی صورت میں نکلے گا؟ دیکھیں نا، یا تو حکومت اب یوسف رضا گیلانی چارج لے لیں، ٹھیک ہے، اور صدر صاحب کے خلاف، کیونکہ دیکھیں نا اب ان کو صاحب کیا کریں، استعفیٰ دے دیں۔ اگر صدر استعفیٰ نہیں دیتا تو دیکھیں پرابلم کیا ہوگا۔ یوسف رضا گیلانی کے لیے کیسے پاسبل ہے کہ وہ صدر کے خلاف پروسیکیوشن کروائیں انڈیپینڈنٹلی؟ اگر تو وہ کروا سکتے ہیں وہ اب آگے دیکھنے والا ہے، لیکن اگر وہ نہیں کروا سکتے تو پھر مڈ ٹرم الیکشن کے بعد آپ کے پاس راستہ کوئی نہیں ہے، اور دلدل میں پھنسے جائیں گے، ہر 2 ہفتے کے بعد ایک نیا کرائسس آ جائے گا۔ خواتین حضرات، آپ نے فیصلہ سنا سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ کا، جس میں فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ این آر او کو کالعدم قرار دے دیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے، اور کہا ہے کہ تمام کیسز جن کے ذریعے این آر او کے ذریعے فائدہ اٹھایا تھا جن حضرات نے، ان سب کے کیسز جو ہیں 5 اکتوبر 2007 کی پوزیشن پر دوبارہ بحال ہو گئے ہیں۔ ساتھ ہی سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ نیب کے پراسیکیوٹر جنرل اور نائب پراسیکیوٹر جنرل جو ہیں ان کی نوکریاں ختم کر کے یا ان کو فارغ کر کے ان کی جگہ نئے وکلا جو ہیں وہ لگائے جائیں اور وہ ان کیسز کو لے کر آگے چلیں۔ ساتھ ہی سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اور آصف علی زرداری کے جو کیسز سوئس کورٹس میں چل رہے تھے ان کو بحال کر دیا جائے اور حکومت پاکستان وہاں جا کے کیسز لڑے، اور جو سوئس کورٹس فیصلہ کریں ان کو امپلیمنٹ کر دیا جائے۔ اس پہ عمران خان صاحب کے ساتھ میری بات ہو رہی تھی۔ عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اب یہ جو فیصلہ ہے یہ مڈ ٹرم الیکشنز کی طرف لے کے جائے گا ملک کو۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہماری حکومت مڈ ٹرم الیکشن سے نکلنا چاہتی ہے یا بچنا چاہتی ہے تو اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اختیارات کو اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں، اور صدر آصف علی زرداری صاحب کیونکہ اخلاقی طور پر اپنی گراؤنڈز میں وہ کھو چکے ہیں، ان کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ آپ یہی کہنا چاہ رہے تھے خان صاحب؟ اور دیکھیں نا جی، پروسیکیوٹ کرنا ہے، اب وزراء بیٹھے ہوئے گورنمنٹ میں، پہلے تو ان کو ریزائن کرنا پڑے گا۔ اگر حکومت چلانی ہے پہلے ان کو ریزائن کروائیں، پھر انڈیپینڈنٹ پروسیکیوشن بنائیں جو کہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو کرے گا، جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی ہوا ہی نہیں ہے۔ تو یہ اب دیکھنے والی بات ہے کہ کیا وہ کر سکتے ہیں۔ اگر تو کر سکتے ہیں پھر گورنمنٹ چل جائے گی، اگر وہ نہیں کر سکتے تو پھر مڈ ٹرم الیکشن کے علاوہ تو ہمارا راستہ کوئی ہے ہی نہیں۔ اچھا، آپ نے خواجہ آصف صاحب کا ذکر کیا تھا، خواجہ آصف صاحب کو ہم ٹرائی کر لیں کہ وہ ٹیلی فون لائن پہ آئیں، جیسے کہ آج انہوں نے بڑا زبردست بیان دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ملک کو مڈ ٹرم الیکشنز کی طرف لے جایا جا رہا ہے اور مڈ ٹرم الیکشن ہی ساری صورتحال کا سولوشن ہے۔ ان کا جو بیان شام کے وقت بہت زیادہ ڈسکس ہوا تمام ٹیلی ویژن چینلز پہ۔ خواجہ آصف صاحب کو دوبارہ ٹرائی کر رہے ہیں کہ وہ ٹیلی فون لائن پر آئے اور ان سے پوچھیں کہ اس فیصلے کے بعد فرت اللہ بابر صاحب اس وقت میڈیا سے بات کر رہے ہیں، ہم ادھر آپ کو لے کے جاتے ہیں اور اس کے بعد دوبارہ عمران خان صاحب کی طرف آئیں گے۔ The same comment will be made after the detailed judgment on a due court of time. My short comment is